ہوتی رہی ابتدا ہر انتہا کے بعد، ہوتی رہی ابتدا ہر انتہا کے بعد، میں اپنے شاہ کامل کے قدموں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے یہ جملہ آپ کی سماعتوں پہ نظر کر رہا ہوں کہ غم جہاں کا مداوا کوئی نہیں کرتا۔ سبحان اللہ، پھر کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ غم جہاں کا مداوا کوئی نہیں کرتا، یہ کام تیرے علاوہ کوئی نہیں کرتا۔ زور کہہ لو سبحان اللہ، پھر کہہ لو سبحان اللہ۔ اور بنانا اور بھی مشکل۔ تشریف لائے ہوئے سناخان رسول قاری قرآن زینت القرآ فخر القرآ محترم جناب قاری معروف حسین قاری تشریف لاتے ہیں، اور جو کلام میرے مرشد کامل ٹیکر شفقت و محبت پیرا طریقت صاحبزادہ حضرت پیر سید دلدار حسین شاہ قادری قلندر رحمت اللہ علیہ سنا کرتے تھے، وہی سناتے ہیں، رشک کرتے ہیں، بلند آواز سے صلی اللہ علیہ وسلم۔